الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 2, 3, 4 ہے. آیت نمبر 2 اور 3 اس کے اندر ایک عمومی مضمون ہے بنی اسرائیل کے متعلق. خیر مضمون تو سارا خصوصی ہے لیکن ایک عام واقعے کے متعلق ہے اور دوسرا ایک خاص پیشن گوئی ہے آیت نمبر 4 کے اندر. وَجْعَلْنَاهُ هُدًى وَآتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَجْعَلْنَاهُ هُدًى لِبَنِي إِسْرَائِيلَ. واقع اسراء کو ذکر کرنے کے بعد اللہ رب العزت نے فرمایا کہ وَآتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ، اور ہم نے عطا کی موسیٰ علیہ السلام کو کتاب. وَجْعَلْنَاهُ هُدًى لِبَنِي إِسْرَائِيلَ، اور ہم نے ان کو بنایا بنی اسرائیل کی ہدایت کے لیے ذریعہ. اللہ تتخذوا من دونی وکیلا، اس بات پر کہ وہ اللہ کے علاوہ کسی اور کو کارساز نہ بنائے. ذریت من حملنا مع نوح، اے ذریت، اے اولاد، جس کو ہم نے سوار کیا تھا نوح علیہ السلام کے ساتھ. انہو کان عبدا شکورا، اور بے شک یقین رکھو کہ وہ ایسا بندہ تھا جو اللہ کا شکر گزار تھا. وقضینا الی بنی اسرائیل، یہ ایک خصوصی واقعہ. وقضینا الی بنی اسرائیل، اور بنی اسرائیل کے لیے ہم نے ایک فیصلہ کر دیا ان کی کتاب کے اندر. لتفسدن فی الارض، کہ تم لوگ زمین میں فساد ضرور مچاؤ گے، مرتین، دو بار. ولتعلن علوا کبیرا، اور تم ایک بہت بڑا فتنہ کرو گے. یہ آیت نمبر 4 ہے. آیت نمبر 2 اور 3 میں جو بات ہے انشاءاللہ آج ہم ذکر کریں گے، اور آیت نمبر 4 کے اندر جو واقعہ ہے بخت نصر اور ان چیزوں کا آج اشارہ کریں گے، بقیہ تفصیل انشاءاللہ آئندہ. وَآتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَجَعَلْنَاهُ هُدًى لِبَنِي إِسْرَائِيلَ. اس سورہ بنی اسرائیل ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو اللہ رب العزت نے قرآن سے نوازا، تو اس قرآن میں اللہ رب العزت نے کثرت سے بنی اسرائیل کا ذکر کیا ہے. وجہ یہ ہے کہ مکے کے اندر جو لوگ تھے جب مقابلے میں آئے تو ان کے پاس قرآن کے اس مقابلے میں رکھنے کے لیے کچھ نہیں تھا، لہٰذا ان کے دلائل بالکل بے تکے اور بے وجہ کے، اور کسی بھی طرح کا کوئی مقابلہ نہیں تھا. لیکن اس کے مقابلے میں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ آئے تو مدینہ میں جو یہود تھے وہ اتنے مضبوط تھے، اتنے مستحکم تھے کہ ان کے پاس اپنی کتاب تھی، ان کے پاس اپنا قانون تھا، ان کے پاس اپنی ایک شریعت تھی. جیسے آپ ایک عالم دین کو بٹھا دیں اور ایک وہ آدمی جو کہ دین سے نابلد اور کورا ہے اور دہریہ ہے، عالم دین کے پاس دلائل کے حساب سے پورا قرآن ہے، پھر احادیث ہے، پھر ایک شریعت ہے، جینا مرنا، اٹھنا بیٹھنا، سونا جاگنا، حتیٰ کہ بیت الخلاء جانا اور کھانا اور پینا، ہر کا طریقہ ہے، اور اس کے پاس کسی چیز کا کوئی طریقہ نہیں. ایک کافر ہے، وہ آپ سے ملتا ہے تو آپ اس سے پوچھ سکتے بھی تمہارا سونا جاگنا، اٹھنا بیٹھنا، کھانا پینا، اس کا کیا طریقہ ہے؟ میری مرضی، جیسے کھاؤں جیسے پیوں. ہاں تو پھر کمانے کا کوئی طریقہ؟ جی جیسے مرضی کماؤں، حلال کماؤں، حرام کماؤں، مجھے کوئی اخلاقیات پکڑ نہیں سکتی کوئی، اس لیے کہ ان کا کوئی دین اور مذہب نہیں. ان کی کوئی، ان کو اگر پکڑا ہوا ہے تو ڈنڈے نے پکڑا ہوا، نہیں تو پولیس پکڑ لے گی، بس زیادہ سے زیادہ یہ ان کا انجام، اس کے علاوہ ان کے سامنے کچھ بھی نہیں. لیکن جب اللہ کے نبی مدینے آئے تو پہلا حال تو مشرکین کا تھا، اب ان کے سامنے باقاعدہ ہر ایک طریقہ ہے. لیکن مسئلہ یہ تھا کہ وہ طریقہ مولڈڈ ہے، تبدیل شدہ ہے، اور تبدیل شدہ طریقہ ہے. چنانچہ اللہ کے نبی نے ان کو بتایا کہ تمہاری اصلی کتاب میں یہ لکھا ہوا تھا، تم نے اس کو تبدیل کیا ہے اور تم نے اس کو بدلا ہے. اور فویل الذین یکتبون الکتاب بایدیہم ثم یقولون ھذا من عند اللہ لیشتروا به ثمنا قلیلا. یہ لوگ اپنے ہاتھوں سے لکھتے تھے، اپنوں سے ہاتھوں سے قانون بناتے تھے، اور قانون بنا کے کہتے تھے ھذا من عند اللہ، یہ اللہ کی طرف سے آیا ہوا ہے.
تو یہ منظم قوم تھی. اور آج بھی آپ دیکھیں تو یہود اتنے منظم ہیں اتنے منظم ہیں اتنے منظم ہیں کہ مسلمان کبھی ایسے ہو نہیں سکے ہیں آج کے زمانے میں. پہلے جب مسلمان منظم تھے, آپ کسی ملک میں چلے جائیں, کسی سپر مارکیٹ میں چلے جائیں جو انٹرنیشنل لیول کی ہے, کسی سپر مارکیٹ میں چلے جائیں, آپ کو وہاں مسلم پورشن یا حلال پورشن تو نہیں ملے گا, لیکن آپ کو کشر پروڈکٹ الگ سے ملیں گی جو یہودی پروڈکٹس ہیں. اور کوئی بھی آپ ویب سائٹ لو پالو لے لیں, یا پھر کھانے ایک بسکٹ ہے اس کی ویب سائٹ لے لیں, یا کوئی چاکلیٹ ہے اس کی ویب سائٹ لے لیں. اس ویب سائٹ پہ آپ جا کے جہاں پہ آپ کیوریز کے اندر جا کے چیک کریں تو آپ کو بتائے گا کہ یہ کشر سرٹیفائڈ ہے یا نہیں ہے. یعنی وہ کہیں حلال حرام تو کبھی بتاتے ہیں کبھی نہیں بتاتے, لیکن کشر لازمی بتاتے ہیں کہ کشر جو ہے وہ یہودی استعمال کرتے ہیں. ساری دنیا سمارٹ فون استعمال کر رہی ہے, کہیں حلالی فائی فون آپ نے کہیں نہیں سنا ہوگا, لیکن کشر فون آپ کو دنیا میں ہر جگہ ملے گا. کہ یہودی سمارٹ فون استعمال نہیں کرتا, وہ کشر فون استعمال کرتا ہے کہ اس کے اندر ہماری ایپس نہیں چلتی, جو واٹس ایپ ہے اور فیس بک ہے اور یہ, ان کے پاس یہ نہیں چلتی. ان کی اپنی ایپس ہوتی ہیں اور جس کے ذریعے سے وہ اپنی پروفیٹیبلٹی اکٹھی کرتے ہیں. آج کھانے پینے پہننے اوڑھنے اور استعمال کرنے کی ہر چیز ان کی الگ ہے, اور ہر دنیا میں سرٹیفائیڈ ان کی چیز ملتی ہے. آپ سعودی عرب میں چلے جائیں, آپ امریکہ میں چلے جائیں, آپ جاپان میں چلے جائیں, دنیا کے کسی خطے میں چلے جائیں جہاں کچھ یہودی آباد ہیں, آپ کو وہاں پر کشر پروڈکٹس ملتی ہیں. حلال فائٹ کئی دفعہ پروڈکٹس نہیں ملتے. آپ کے ساتھ ہی کئی دفعہ چائنا جاتے ہوں گے, جاپان جاتے ہوں گے, وہاں پر کھانے کے حوالے سے پریشان ہوتے ہیں, اور ان کو ہم مشورہ دیتے ہیں جو کشر پروڈکٹ استعمال کر لو کہ ان کا جو کشر یعنی کشر سرٹیفائیڈ جو ان کا گوشت ہے وہ کبھی حرام نہیں ہوتا. یعنی ان کے مسلک کے مطابق بالکل صحیح گوشت ہوتا ہے. یعنی وہ بکری کا گوشت کھاتے ہیں تو ان کو اس حساب سے حلال ملتا ہے. اور ہمارے مسلمانوں کے لیے کہیں حلال پروڈکٹس کا یعنی کوئی تنظیم ہی نہیں ہے. مسلمان کب پتا یہ حلال بھی کھائے گا حرام بھی کھائے گا, کھانے پہ بیٹھے گا تو خنزیر بھی کھا لے گا. ان کو کوئی مسئلہ نہیں ہے, ان کو کوئی پریشانی نہیں. آپ کو اداکار ملیں گے, مسلمان اداکار ملیں گے, مسلمان فنکار ملیں گے جو کافروں کے ساتھ ناچ رہے ہیں, کافروں کے ساتھ شادیاں کر رہے ہیں, لیکن دنیا میں کوئی ایک ہالی ووڈ ہے, بالی ووڈ ہے, یا کوئی بھی ہے, کہیں بھی آپ کو کوئی ایسا اداکار اور فنکار نہیں ملے گا جو یہودی ہو اور وہ ہندوؤں والے کام کر رہا ہو, یہودی ہو اور کافروں والے کام کر رہا ہو. نہیں, ایسا آپ کو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. آج تک کی تاریخ میں آپ کو کوئی یہودی نہیں ملے گا. یعنی یہودی آج بھی اتنے منظم یہودی ہیں, تو اللہ کے نبی کے زمانے میں کتنے منظم ہوں گے جی. چنانچہ اللہ رب العزت نے ان کی اس تنظیم کو غلط ثابت کرنے کے لیے قرآن میں 138 مرتبہ بنی اسرائیل کا ذکر کیا ہے. 138 مقامات پر, یعنی جتنا اللہ رب العزت نے کسی اور نبی کا ذکر نہیں کیا, حتیٰ کہ ان کے اوپر پوری سورہ بنی اسرائیل نازل کی. اسی طریقے سے سورہ بقرہ کے اندر ان کو چھیڑا ہے, ایسی سورہ آل عمران میں چھیڑا ہے. قرآن مجید کے 28 پاروں میں اللہ نے بنی اسرائیل کو ذکر کیا ہے, 28 پاروں میں ان کو بتایا کہ ان کی تنظیم کیا ہے, یہ کیسے چلتے ہیں. یعنی انہوں نے آج تک اپنے آپ کو اتنا منظم کر کے رکھا ہوا ہے, اتنا مضبوط کر کے رکھا ہوا ہے, اور مسلمانوں کی کتاب کے اندر ان کے حقائق کھولے ہوئے, لیکن کیا کہ مسلمان اس سے واقف ہی نہیں ہے. وَآتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَجَعَلْنَاهُ هُدًى لِّبَنِي إِسْرَائِيلَ أَلَّا تَتَّخِذُوا مِن دُونِي وَكِيلًا, کہ میں نے بنی اسرائیل کی ہدایت کے لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا. بنی اسرائیل دراصل کیا تھے؟ اگلی آیت, ذُرِّيَّةَ مَنْ حَمَلْنَا مَعَهُ, اے ذریت جو کہ نوح علیہ السلام کے ساتھ سوار ہوئی تھی. اللہ رب العزت نے ہر قوم کو سنوارنے کے لیے اس کے اوپر جو احسانات کیے ہیں, اللہ رب العزت نے ان احسانات کو یاد دلایا. یہ جو احسان اللہ نے یاد دلایا سورہ بقرہ کے اندر تقریباً پون پارہ ہے, اللہ رب العزت نے پون پارے سے تھوڑا سا کم ہے, اللہ نے سارا بنی اسرائیل کو اپنے احسانات یاد دلائے ہیں, اپنی باتیں یاد دلائی ہیں کہ ہم نے تم سے کیسے, ویز نتقن الجبل, کہ جب ہم نے پہاڑ کو تمہارے اوپر مسلط کر دیا اور تم سے کہا کہ ہاں ایمان قبول کرتے ہو یا ایمان قبول نہیں کرتے, اور پھر ہم نے
تم سے اس طریقے سے عہد لیا، اس طریقے سے عہد لیا، اس طریقے سے وعدہ لیا، لیکن تم نے اس کو ٹھکرایا۔ تو ایسے ہی اللہ رب العزت نے ان کو انعامات کا ذکر فرما رہے ہیں کہ ذریت من حملنا مع نوح، کہ تم وہ ذریت ہو، یعنی تمہارے آباؤ اجداد وہ ہیں جن کو ہم نے حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ایک کشتی پر سوار کر دیا تھا، یعنی ان کو حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی معیت حاصل ہے۔ لہذا یاد رکھنا، تم معمولی لوگ نہیں ہو، تم صرف یہ نہ سمجھنا کہ ہمارے اوپر حضرت یوسف ہیں، ہمارے اوپر حضرت اسحاق ہیں، ہمارے اوپر حضرت ابراہیم ہیں، بلکہ ان سے بھی بڑے حضرت حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام، وہ بھی تمہاری ذریت، یعنی تمہاری، تم ان کی ذریت میں سے ہو۔ یعنی ذریت تو نیچے والے ہوتے، ذریت ایک ہوتا ہے آبا و اجداد اور ایک ہوتا ہے ذریات، ذریات نیچے والے ہوتے ہیں، تو تم ان کی ذریت میں سے ہو، یعنی تمہارے آبا و اجداد اتنے بڑے ہیں کہ وہ اللہ کے اتنے فرما بردار تھے کہ جو حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ سواری کی سعادت حاصل ہوئی کہ جب ساری دنیا خلاف تھی، لیکن یہ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ کھڑے تھے، 950 سال میں کچھ 80 لوگ ان کے ساتھ تھے اور ان میں سے تمہارے آبا و اجداد بھی تھے، لہذا اس کی قدر کرو۔ انہ کان عبدا شکورا، بے شک وہ ایک میرا شاکر بندہ تھا، جس سے وہ شاکر بندہ تھا۔ کہنے کا مطلب یہ کہ تم بھی ایسے ہی شاکر بنو، ایسے ہی لوگ بنو۔ پھر اس کے بعد اللہ رب العزت نے خصوصی پیشن گوئیاں فرمائی کہ بنی اسرائیل کی کتاب میں اللہ رب العزت نے بتایا کہ دیکھو، اگرچہ یہ اپنی کتابوں سے مٹا دیں، لیکن میں بتاتا ہوں، وَقَضَيْنَا إِلَى بَنِي إِسْرَائِيلَ فِي الْكِتَابِ، بنی اسرائیل کے اوپر اللہ نے تورات نازل فرمائی تھی حضرت موسیٰ کے زمانے میں، انجیل بھی حضرت بنی اسرائیل پر نازل ہوئی ہے اور زبور بھی بنی اسرائیل پر نازل ہوئی ہے۔ تو شیخ الاسلام حضرت مفتی تقی عثمانی صاحب نے تورات کا ذکر کیا، نہیں، علامہ ابن کثیر رحمتہ اللہ نے تورات کا ذکر کیا ہے، اور مزید میں انشاءاللہ اس حوالے سے مزید کل باتیں ذکر کروں گا کہ ان کتابوں میں کیا کیا ہے، اس لیے کہ چند ایک تفاسیر نے بہت عجیب عجیب قسم کے متولات اور لمبے لمبے واقعات ذکر کیے ہیں اور کچھ حضرات نے ان کا انکار کیا ہے، تو اس کی جو تفصیل ہے انشاءاللہ میں ذکر کروں گا۔ لَتُفْسِدُنَّ فِي الْأَرْضِ مَرَّتَيْنِ، کہ تم زمین میں 2 مرتبے فساد کرو گے۔ چنانچہ ان کے اوپر بخت نصر کا عذاب آیا اور اس طرح فساد مچا ان کے اندر، اور طریقے سے معاملات ہوئے۔ ایک پورا نسب ہے اس کے اندر، حضرت داؤد علیہ السلام، حضرت سلیمان علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت یوشع علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت نون علیہ السلام، حضرت ذنون علیہ السلام، یہ تقریباً جتنے انبیاء ہیں، حضرت عزیر علیہ السلام، یہ سارے کے سارے بنی اسرائیل کے، آپ نے سنا حضرت زکریہ کا، حضرت یحییٰ کا، یہ سارے کے سارے بنی اسرائیل کے اندر سے آئے ہیں۔ یعنی حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد 1-2 نبی ہیں، یعنی حضرت شعیب علیہ السلام اور ایک حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ 2 نبی ہیں جو بنی اسرائیل میں سے نہیں ہیں۔ اس کے علاوہ جتنے بھی انبیاء آئے ہیں وہ سارے کے سارے بنی اسرائیل میں سے ہیں۔ تو ان لوگوں نے کس موقع پر، کس مقام پر فساد کیا، ایک ترتیب سے انشاءاللہ میں ان باتوں کا ذکر کروں گا۔ اللہ تعالیٰ سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ واخر دعوانا